पैगाम टीवी के मुनफरिद उसलूब और मुस्तनद मालूमात पर मबनी बेशुमार दीनी और तालीमी वीडियोस देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और हमारी नई वीडियोस से अपडेट रहने के लिए बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हमारा सबक मुअल्लिमुल कुरान का सबक नंबर 14 है और इस सबक में एक अलामत बी है। इस बी के कई मानी होते हैं और ये अलामत हमेशा इसम के शुरू में इस्तेमाल होती है। इसका एक तर्जमा से या साथ होता है और एक तर्जमा का, के, की, को, और कभी इसका तर्जमा पर किया जाता है और कभी बदले में इसका तर्जमा होता है और कभी इसका तर्जमा बसबब, बवजह, बज़रिया वगैरह किया जाता है। बी का तर्जमा से या साथ, अब इसकी कुछ मिसालें मुलाहज़ा फरमाएँ। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वल्लाहु बिमा तअमलून खबीर, और अल्लाह उससे जो तुम अमल करते हो खूब ख़बरदार है। यहाँ बी का तर्जमा से किया जा रहा है। व बिल वालिदैनी इहसाना, और वालिदैन के साथ हुस्न सलूक करो। यहाँ बी का तर्जमा साथ किया जा रहा है। नज़्ज़लल किताब बिल हक़, उसने किताब उतारी हक़ के साथ। तो यहाँ पर आपने बी का तर्जमा से या साथ मुलाहज़ा फरमाया। अब बी का तर्जमा कभी पर भी होता है, ये भी मुलाहज़ा फरमाएँ। आमन्ना बिल्लाहि व बिल यौमिल आखिर, हम अल्लाह पर ईमान लाए और आखरत पर ईमान लाए। आमन्ना बिल्लाहि, हम ईमान लाए अल्लाह पर, व बिल यौमिल आखिरी, और आखरत के दिन पर। इसी तरह बी का तर्जमा का, के, की, को वगैरह भी होता है। मुलाहज़ा फरमाएँ। वल्लाहु मुहीतुम बिल काफिरीन, और अल्लाह घेरने वाला है सब काफिरों को। यहाँ बी का तर्जमा को किया जा रहा है। वयअमुरून बिल मारूफ, और वो सब हुक्म देते हैं नेकी का। अलैहिस्सलाहु बिअअलम बिश्शाकिरीन, क्या अल्लाह शुक्र करने वालों को खूब जानने वाला नहीं। तो यहाँ बी का तर्जमा को किया जा रहा है। इसी तरह कभी बी का तर्जमा बसबब, बवजह, बज़रिया वगैरह भी होता है। मसलन वलहुम अज़ाबुन अलीमुम बिमा कानू यकज़िबून, और उनके लिए दर्दनाक आज़ाब है इस वजह से जो उन्होंने झुटलाया, इस वजह से जो वो झूठ बोला करते थे। बी का तर्जमा कभी बदला भी होता है। मसलन वयश्तरून बिही समनन कलीला, और वो मूल लेते हैं उसके बदले मामूली कीमत। वयश्तरूना, और वो ले लेते हैं बेही, उसके बदले समनन कलीला, थोड़ी सी कीमत। उलाइका अल्लज़ीना इश्तरवुद्दलालत बिलहुदा वलअज़ाब बिलमग़फ़िरह, ये वो लोग हैं जिन्होंने ख़रीद लिया गुमराही को हिदायत के बदले, वलअज़ाब बिलमग़फ़िरह, और अज़ाब को मग़फ़िरत के बदले। यहाँ बी का तर्जमा बदला किया जा रहा है। इसी तरह अल-हुर्रु बिल-हुर्रि वल-अब्दु बिल-अब्द, आज़ाद के बदले आज़ाद और ग़ुलाम के बदले ग़ुलाम। ये बात अल्लाह तबारक व तआला ने इसलिए बयान फरमाई है कि उस दौर में जब कोई किसी को कत्ल कर देता था तो वो आज़ाद आदमी होता जिसे कत्ल किया गया होता,
تو وہ اس کے بدلے میں جب اسے قتل کرنا چاہتے تو وہ اپنا غلام پیش کر دیتا، کہتا کہ میرے بدلے تم میرا غلام قتل کر دو۔ اور اسی طرح بعض اوقات ایسا بھی ہوتا کہ کسی غلام نے کسی آزاد کو قتل کیا ہوتا تو مقتول کے ورثہ کہتے کہ ہم تو اس غلام کو قتل نہیں کریں گے، ہم تو اس کے مالک کو قتل کریں گے، غلام کی تو کوئی حیثیت نہیں۔ لہذا وہ مالک کو قتل کرنے کا ارادہ رکھتے تھے۔ اللہ نے فرمایا کہ یہ دونوں عمل غلط ہیں۔ الحر بالحر، اگر آزاد قاتل ہے تو اس کے بدلے اسے ہی آزاد ہی کو قتل کیا جائے گا، اور اگر والعبد بالعبد، اور اگر غلام قاتل ہے تو اس کے بدلے غلام ہی کو قتل کیا جائے گا۔ یہاں اللہ نے یہ بات بیان فرمائی ہے، الحر بالحر والعبد بالعبد۔ ایک بات یاد رکھیے گا، اگر نفی والے لفظ کے بعد علامت بی ہو تو اردو ترجمہ کرتے ہوئے اس بی کے ترجمے کی ضرورت نہیں ہوتی۔ تو نفی سے مراد ایسا اسم جس کا معنی نہیں کیا جا رہا ہو، اور اس بی کی موجودگی کی وجہ سے بات میں زور پیدا ہو جاتا ہے، البتہ بی کا ترجمہ کرنے کی ضرورت نہیں ہوتی۔ مثلا دیکھیے، وَمَا أَنْتَ بِمُؤْمِنٍ لَنَا، اور نہیں ہیں آپ ماننے والے ہماری بات کو، آپ ہماری بات کو ہرگز ماننے والے نہیں۔ تو دیکھیے ما آیا ہے، یہ نفی کے لیے ہے، اور اس کے بعد بی آ رہا ہے۔ جب ما کے بعد بی آ رہا ہے تو اس بی کے ترجمے کی ضرورت نہیں ہے، البتہ اس کی موجودگی کی وجہ سے بات میں زور پیدا ہو گیا ہے، اسی وجہ سے ہم نے ترجمہ کیا نہیں ہیں آپ ہرگز ایمان لانے والے یا بات ماننے والے ہماری، آپ ہماری بات ہرگز ماننے والے نہیں۔ وَمَا أَنَا بِطَارِدِ الْمُؤْمِنِينَ، اور میں ہرگز مومنوں کو بھگانے والا نہیں۔ یہاں پر بھی ما کے بعد بی آیا ہے تو اس بی کے ترجمے کی ضرورت نہیں، البتہ اس کی موجودگی سے بات میں زور پیدا ہو گیا ہے، اسی وجہ سے ترجمے میں ہرگز آیا ہے۔ وَمَا هُمْ بِخَارِجِينَ مِنَ النَّارِ، اور نہیں ہیں وہ ہرگز نکلنے والے آگ سے، یعنی وہ آگ سے ہرگز نکلنے والے نہیں۔ تو یہ ہرگز میں نے کیوں کہا؟ کیونکہ حرف نفی کے بعد ما کے بعد بی آیا ہے، اور اس بی کے ترجمے کی ضرورت نہیں، البتہ اس کی موجودگی کی وجہ سے بات میں زور پیدا ہو گیا ہے۔ وَمَا هُمْ بِمُؤْمِنِينَ، اور نہیں ہیں وہ ہرگز ایمان لانے والے۔ سبق کا خلاصہ ملاحظہ فرمائیں، ہم نے اس سبق میں ایک ہی علامت پڑھی ہے اور وہ ہے بی۔ اس کا ترجمہ کبھی سے یا ساتھ کیا جاتا ہے، کبھی اس کا ترجمہ کا، کی، کے، کو میں سے کوئی ہوتا ہے، کبھی پر ترجمہ کیا جاتا ہے، کبھی بسبب، بوجہ، بذریعہ، اور کبھی اس کا ترجمہ بدلے میں کیا جاتا ہے۔ اور ایک بات اور یاد رکھیے کہ نفی والے حرف کے بعد جب بھی علامت بی آئے تو بی کے ترجمہ کرنے کی ضرورت نہیں ہوتی، البتہ اس سے بات میں زور پیدا ہو جاتا ہے، تاکید کا مفہوم شامل ہو جاتا ہے۔ الحمدللہ ہمارا یہ سبق نمبر 14 مکمل ہو گیا۔ اب انشاءاللہ چھوٹا سا وقفہ ہوگا، اس کے بعد ہم قرآن مجید کا ترجمہ پڑھیں گے۔ پیغام